السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم ناظرين، علم وعمل کے تعلق سے مسلسل آپ کی خدمت میں دروس پیش کیے جا رہے ہیں. سابقہ درس میں آپ کی خدمت میں یہ بات پیش کی گئی تھی، المغضوب سے مراد یہودی ہیں. یہودیوں نے علم پر عمل نہیں کیا تو اللہ کے غضب کا شکار ہوئے، اور یہ بات بھی بتلائی گئی کہ اللہ تبارک و تعالی نے کون کون سے عذابات ان پر نازل کیے، اور جو قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر عمل نہیں کرتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان قوموں کو عذابات کے ذریعے سے ہلاک و برباد کر سکتا ہے. ہم کو بچنا ہے. المغضوب کے بعد الضالین ہے. ہم نماز میں کھڑے ہو کر یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہے ان سے بچا لے، جن کو تو نے گمراہ کیا ہے ان کے بھی راستے سے بچا لے. گمراہ کون ہوئے؟ بات آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ نصارہ، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے گمراہ کیا. جیسے سنن ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہودی جو غضب کا شکار ہوئے اور نصارہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گمراہ کر دیا. یہاں تک کہ نصارہ کے بارے میں قرآن کریم کی آیت ہے، سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 77 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، قد ضلوا من قبل واضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو پہلے سے بہک چکے ہیں اور بہتوں کو بہکا بھی چکے ہیں اور یہ سیدھی راہ سے ہٹے ہوئے ہیں. معلوم کیا ہوا؟ نصارہ عیسائیوں کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ لوگ بہکے ہوئے ہیں، گمراہ ہیں، گمراہ گر ہیں، اس لیے ہم کو ان کے نقش قدم پر چلنے سے بچانے کے لیے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہر نماز میں دعا کرتے ہیں. چونکہ سورۃ الفاتحہ ہر نماز میں پڑھی جانے والی سورت ہے، اور یہ آخری چند باتیں ہیں جو آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہیں. اس مناسبت سے چونکہ المغضوب سے مراد یہودی ہیں اور ضالین سے مراد نصارہ ہیں، ان کے پاس علم تھا، عمل نہیں تھا، اور عیسائی گمراہ اس لیے ہوئے کیونکہ ان کے پاس عمل تو تھا لیکن علم نہیں تھا. آخر وہ کون سی باتیں ہیں؟ آخر وہ کون سی ان کی گمراہی ہے کہ ان کے پاس عمل تو تھا؟ اللہ تعالیٰ کی وہ لوگ عبادت کرتے تھے، جو تعلیمات عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو دی تھی اس پر وہ عمل تو کرتے تھے، لیکن گمراہ کیوں ہوئے؟ آئیے قرآن کریم کے ان آیات کو ہم سننے کی کوشش کرتے ہیں جس میں اللہ رب ذوالجلال والاکرام نے عیسائیوں کی گمراہی کے اسباب کو بیان فرمایا ہے. سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 73 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه وما من اله الا اله واحد وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. لَقَدْ كَفَرَ، ان لوگوں نے کفر کیا،
الذين قالوا جنہوں نے یہ کہا ان اللہ ثالث ثلاثہ اللہ تبارک و تعالی تین میں کا تیسرا ہے وما من الہ الا الہ واحد جبکہ یہ بات جان لینی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے وَإِن لَمْ يَنْتَهُوا یہ باتیں جو اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں اگر انہوں نے اپنے آپ کو نہیں بچایا اور اس طرح کی باتیں کرنے سے انہوں نے پرہیز نہیں کیا لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ ان کے اس کفر کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ان کو دردناک عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے۔ محترم ناظرین سوچیں اور غور کریں، نصارہ جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے تعلق سے غلط عقیدے اپنے طرف سے گھڑ لیے، ان کے اندر مختلف فرقے موجود ہیں۔ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات کہی ہے، وہ یہ ہے اللہ تبارک و تعالی کے تعلق سے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اور مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے انہوں نے عجیب و غریب جو ہے عقیدے گھڑ لیے ہیں۔ پہلا عقیدہ ان کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تین میں کا تیسرا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالی کے بیٹے ہیں اور اللہ تعالی کی بیوی مریم ہیں۔ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ من ذالک، ہم اللہ تعالی کی پناہ چاہتے ہیں، سراسر غلط باتیں۔ جبکہ اللہ تبارک و تعالی کا قرآن پکار پکار کر یہ کہہ رہا ہے اللہ احد، اللہ تعالی اکیلا ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، جنا ہے اور نہ جنا گیا ہے، اس کے ماں باپ نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ کا نہ کوئی خاندان ہے، نہ کوئی کنبہ ہے، نہ قبیلہ ہے، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اس کے برابر کوئی نہیں ہے۔ لیکن نصارہ نے، عیسائیوں نے عجیب و غریب عقیدے گھڑ لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے یہ کہا کہ تین میں کا تیسرا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ آئیے قرآن کریم کا ایک اور مقام بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ سورہ نساء سورہ نمبر 4 میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَلَا تَقُولُوا ثَلَاثَةٌ انْتَهُوا خَيْرًا لَكُمْ، یہ جو تم تین میں کا تیسرا کہہ رہے ہو ایسا نہ کہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کے تعلق سے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں یہ سراسر غلط ہے، اللہ تبارک و تعالی اکیلا ہے، اور مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو باتیں کہی جاتی ہیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے جو باتیں کی جاتی ہیں یہ سراسر غلط ہے۔ انہی باتوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے نصارہ کو گمراہ کر دیا، گمراہی کا وہ شکار ہوئے۔ اے کاش وہ لوگ جانتے اور اس علم کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے کہ آخر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کیا ہے، جبکہ مریم اور عیسیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ہیں یا ان کی بیوی ہیں یا بیٹے ہیں۔ بلکہ آئیے قرآن کریم کا ایک اور مقام بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کروں، سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا انی عبد اللہ، میں اللہ کا بیٹا نہیں ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں۔ اللہ اکبر، کتنی واضح بات ہے، قرآن کریم کے اندر کتنے واضح دلائل ہیں۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی الہ ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، بلکہ یہ نصارہ نے اپنے طرف سے ان غلط عقیدوں کو گھڑ لیا، جس کی وجہ سے خود بھی گمراہ ہوئے اور آج تک وہ دوسروں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اور قرآن کی یہ آیت ہے انی عبد اللہ، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود کہا میں اللہ تبارک و تعالی کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، اللہ تعالی نے مجھے کتاب عطا کی ہے، اللہ تعالی نے مجھے کتاب سے نوازا ہے۔ چونکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تعالی نے انجیل کو نازل کیا تھا، اس لیے وہ آسمانی کتاب ہے جو اللہ تعالی نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیا تھا۔ وجعلنی نبیا، اتنا ہی نہیں بلکہ میں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ محترم ناظرین، قرآن کریم کی آیات اس بات پر دال ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے نہیں ہیں بلکہ اللہ کے بندے ہیں، اور حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام یہ اللہ تعالی کی بیوی نہیں ہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالی کی بندی ہیں۔ اور خود اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں
جو یہ بات کہی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تین میں کا ایک ہے، یہ بھی سراسر غلط عقیدہ ہے۔ ان تمام چیزوں سے ہم کو بچنا چاہیے۔ معلوم یہ ہوا کہ عمل تو تھا لیکن علم نہ ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو گمراہ کر دیا۔ اتنا سب کچھ معلوم ہونے کے باوجود اگر کوئی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیٹے ہیں، تو آئیے قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی بڑی بات بیان فرمائی ہے۔ سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 88 سے 92 تک آپ تلاوت کرتے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا، یہ لوگ یہ کہتے ہیں رحمان کی اولاد ہے۔ رحمان یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ صفت ہے، جیسے ہم لوگ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں رحمان کی اولاد ہے، لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا، جبکہ تم نے ایک بہت ہی بھاری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ پر لاد رہے ہو۔ رحمان کی کوئی اولاد نہیں ہے، یہ بہت ہی بھاری چیز بعض لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر لاد رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا، جو لوگ یہ کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں، قریب ہے کہ اس قول کی وجہ سے، ان کے اس بیان کی وجہ سے آسمان پھٹ جائے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں۔ اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو کبھی پسند نہیں کرتا کہ اس کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرایا جائے، اس کی اولاد کہا جائے، اس کی بیوی کہا جائے، تین میں کا ایک کہا جائے۔ اللہ کو کسی بھی حال میں یہ برداشت نہیں ہوتا۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے، کیوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہیں ایسا نہ ہو تمہارے اس بات کی وجہ سے آسمان پھٹ جائے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں۔ میرے بھائی اور دوستو، سوچو اور غور کرو ہم کہاں جا رہے ہیں۔ یہ ضلالت اور گمراہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ذات میں کسی کو شریک کرنا پسند نہیں کرتا، کسی بھی حال میں، چاہے وہ نبی ہو، چاہے وہ پیغمبر ہو، چاہے وہ صحابہ ہو، چاہے اولیاء کرام ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں ان کو شریک کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ ہرگز ہرگز پسند نہیں کرتا ہے۔ اور جو لوگ اس طریقے کی بات کرتے ہیں وہ گمراہ ہیں، گمراہ گر ہیں اور گمراہ کرنے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ معلوم کیا ہوا کہ اس طرح کی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں۔ ایک مسلمان کا عقیدہ بھی پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ڈگمگانا نہیں چاہیے۔ جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں غلط عقیدے گھڑ لیے، اگر مسلمان بھی اپنے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے غلط عقیدے گھڑ لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی گمراہ کر سکتا ہے۔ آج مسلمانوں کے اندر حالات دیکھے جائیں تو بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں کہ آج مسلمان اللہ تعالیٰ کی ذات کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اب آئیے ہم خلاصہ پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں المغضوب اور الضالین سے، اور آخر میں آپ سے ایک سوال کیا جائے گا۔ یہ سوال تمام ناظرین کے لیے ہے، ذرا غور کیجئے۔ المغضوب سے مراد یہودی ہیں، اللہ کا غضب ان پر نازل ہوا۔ کیوں؟ کیونکہ یہودیوں کے پاس علم تھا، عمل نہیں تھا۔ الضالین سے مراد نصارہ ہیں، اللہ نے ان کو گمراہ کیا۔ کیوں؟ کیونکہ نصارہ کے پاس عمل تھا لیکن علم نہیں تھا۔ نتیجہ یہ نکلا، علم پر عمل نہ ہو تو اللہ کے غضب کا شکار ہو سکتے ہیں، اور عمل ہے، علم نہ ہو تو پھر اللہ تعالیٰ گمراہ کر سکتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہم اور آپ کس میں سے ہیں؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم تو علم والے ہیں، سوال پھر آئے گا کہ آپ کے اندر عمل کب ہوگا، ہمارے اندر عمل کب آئے گا؟ علم والے تو ہیں، عمل والے کب بنیں گے؟ اور اگر آپ یہ کہتے ہیں جناب ہمارے پاس تو عمل بہت زیادہ ہے، ہم تو خوب عمل کرتے ہیں، سوال پھر بھی یہ آئے گا کہ اگر آپ کے پاس عمل ہے تو کیا آپ کا عمل آپ نے علم کی کسوٹی پر رکھ کر کے دیکھا ہے، علم حاصل کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ بھی نہ لیں کہ عمل اگر کر رہے ہیں
اور علم نہیں ہے تو عمل کرنا چھوڑ دیں، نہیں، بلکہ آپ عمل کرتے رہیں، اس عمل کو علم کی کسوٹی پر رکھ کر کے دیکھیں، اگر وہ عمل علم کی کسوٹی پر پورا اترتا ہے تو ضرور کیجئے، ورنہ ایسے عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن ہبا منصورہ بنا دے گا، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ آج مسلمانوں کے اندر آپ دیکھیں بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جن کے پاس علم بہت زیادہ ہے، ماشاءاللہ، قرآن کا علم ہے، حدیث کا علم ہے، سیرت کا علم ہے، فقہ کا علم ہے، حلال و حرام کا علم ہے، سارے علوم ان کے پاس موجود ہیں، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ عمل سے خالی ہیں۔ اور کچھ مسلمان ایسے ہیں عمل بہت زیادہ ہے اور عمل کی حالت ایسی ہے کہ ایک تہجد کی نماز ان کی نہیں چھوٹتی، پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کر ہی رہے ہیں، ساتھ میں تہجد کی نماز بھی نہیں چھوٹتی، ان کی پیشانیوں پر گھٹے پڑے ہوئے ہیں، رات دن اللہ اللہ کرتے رہتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ عمل تو کر رہے ہیں لیکن ان کا عمل علم کی بنیاد پر نہ ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سارے عمل کو زیرو بنا دے گا۔ اس لیے یہ ٹھان لیں کہ سب سے پہلے ہم کو علم حاصل کرنا ہے، جو کام ہم کرنے جا رہے ہیں اس کا علم حاصل کرنا ہے، اور اگر ہم صرف عمل کرتے ہیں اور کسی کی دیکھی ہوئی چیز پر عمل کر لیتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق اگر ہم نہیں کرتے ہیں تو ساری چیزیں بیکار ہو جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر میں ایک مثال دے دیتا ہوں آپ کی خدمت میں، مثال کے طور پر آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھنا فرض ہے، لیکن ہر آدمی اپنی نماز کو جانچ کر کے دیکھے، آیا میری نماز کہاں تک صحیح ہے، کیا وہی نماز میری ہے جس نماز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کر کے صحابہ کرام کو بتلایا۔ اگر آپ کی نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے طریقے کے مطابق ہے تو بے شک آپ کیجئے، بے شک پڑھیے، ورنہ آپ کی نماز نبی کے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو پھر ساری چیزیں بیکار ہیں۔ لیکن آج حالات ایسے ہیں، لوگوں کے پاس علم نہیں ہے لیکن عملی میدان میں جو ہے آگے اترے ہوئے ہیں۔ آخر میں ایک مثال دے کر کے جو ہے ہم یہاں اپنی بات کو ختم کرتے ہیں، ذرا ایک مثال میں دے رہا ہوں سمجھنے کے لیے۔ ایک آدمی کتاب پڑھ لیتا ہے اور سرے ورق پر لکھا ہوا تھا آؤ تیراکی سیکھیں، کتاب تیراکی سکھانے کے بارے میں تھی، وہ کتاب لیتا ہے، پڑھتا ہے، اندر صفحات جیسے جیسے کھولتا ہے تو اسے یہ پتا چلتا ہے کہ تیراکی سیکھنے کے لیے پانی کا ہونا ضروری ہے، اور پانی میں جب جائیں گے دونوں ہاتھوں کو پیچھے کی طرف کھینچو اور اپنے پیروں کو مارتے چلے جاؤ، تیراکی تم کو آئے گی۔ ایک آدمی صرف کتاب پڑھ لیتا ہے، ایک آدمی صرف کتاب پڑھ لیتا ہے اور کتاب پڑھ لینے کے بعد وہ تیراکی سکھانے کے لیے 10 آدمیوں کو لے کر جاتا ہے۔ ایک آدمی تیراکی اس کو نہیں آتی لیکن تیراکی سکھانے کے لیے کتاب پڑھ لیتا ہے، 10 آدمیوں کو ساتھ میں لے کر جاتا ہے۔ آپ سے سوال یہ ہے 10+1=11 یعنی 11 آدمی واپس آئیں گے؟ آپ کہیں گے کہ نہیں آئیں گے، ہم کہیں گے کہ آئیں گے، زندہ نہیں مردہ آئیں گے۔ کیوں؟ جس کو خود تیراکی نہیں آتی وہ دوسروں کو تیراکی سکھانے کے لیے جا رہا ہے۔ آج مسلمانوں کا مسئلہ ایسا ہے، خود کو علم معلوم نہیں ہے، خود کو دین معلوم نہیں ہے، وہ دوسروں کو سکھانے کے لیے جا رہے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن و سنت کا علم حاصل کریں، کتاب و سنت پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، علم کے ساتھ عمل کریں اور اپنے عمل کو علم کی کسوٹی پر رکھیں۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ تمام کو اور جمی مسلمانوں کو علم کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔